एरिस से लेकर पाइसेस तक जो प्लैनेट्स हैं उनका जो वीकली हॉरोस्कोप है वो शेयर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर पे मेरे साथ हैं। मैं आपका एस्ट्रोलॉजर हूँ डॉक्टर मोहम्मद अली। आप से आज हम जो बात करेंगे वो ज़ाहिर एस्ट्रोलॉजी की तो होगी। आपका जो ये वीकली हॉरोस्कोप है वो कैसा है, इसके अंदर हम व्यूअर्स आपके साथ एरिस से लेकर पाइसेस तक जो प्लैनेट्स हैं उनका जो वीकली हॉरोस्कोप है वो शेयर करेंगे। उसके अंदर हम जो डिटेल है वो कोशिश करेंगे कि सम अप करें हर ज़ोडिएक साइन की, और फिर उससे रिलेटेड जो अगर कोई सदका है, अगर कोई ज़िक्र अज़कार है तो फिर आपको वो भी बताया जाएगा। तो फिर आए स्टार्ट लेते हैं हम लोग एरीज़ से, जो बुर्ज हमल कहलाता है। इसमें जो एरीज़ वाले हैं उनके लिए ये इंस्ट्रक्शंस हैं, फॉलो कीजिए। देखें, एस्ट्रोलॉजी जो है वो एक डिवाइन इल्म नहीं है, एक सेकुलर इल्म है, एक गाइडलाइन है। कुली तौर पे जानने वाली पाक ज़ात सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। ये एक गाइडलाइन है, इस पर मुकम्मल यकीन न करें। ये शिरक के ज़ुमरे में चला जाता है और शिरक की जो है वो माफ़ी नहीं है। तो इसको एक गाइडलाइन, एक सब्जेक्ट, एक नॉलेज के तौर पे आप जो है वो लीजिए। अच्छा, एरीज़ वाले जो हैं उनमें प्रॉब्लम इस हफ्ते ये आ सकती है कि कोई गैर शख्स जो है बाहर का, आउट ऑफ द फैमिली, वो भाई बहनों में आपस में ना गलत फहमी पैदा कर सकता है और उससे जो है लड़ाई झगड़े की नौबत भी आ सकती है। तो इस मौके पे आप लोगों को, एरीज़ वालों को, नहायत जो है वो क्या कहना चाहिए, मोहतात रवैया जो है ना वो इख्तियार करना होगा, वरना फिर ये है कि एक नई परेशानी जो है वो पैदा हो जाएगी, अल्लाह ना करे। बाकी ये है कि इस वीक में कुछ जो है ना आपको खुशकिस्मती के मौके जो हैं वो भी मैसर आएंगे। तो उससे फिर आपने यही करना है कि यू शुड मेक द मोस्ट ऑफ इट, उससे भरपूर फ़ायदा उठाएं इस तरीके से कि किसी का हक़ जो है वो आप ना खाएं, किसी के हक़ के ऊपर डाका ना डालें। खुशी के मौके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात आपको अता कर रही है, तो उनसे भरपूर जो है वो फ़ायदा उठाएं। अच्छा, और जो एरीज़ वाले ज़मीन जायदाद से रिलेटेड लेन देन वाले मामलात कर रहे हैं वो थोड़ा सा अभी मुनासिब वक्त का इंतज़ार करें। अभी ज़मीन के हिसाब से जो लेन देन वाला मामला है वो बेहतर नहीं है। जो शादीशुदा ख़वातीन हैं उनके जो रिलेशंस हैं वो थोड़े से अपनी जो मतलब सास हैं उनके हवाले से तो थोड़े से एरीज़ वाली जो ख़वातीन हैं उनके लिए थोड़ा सा इशू आ सकता है। और ख़ास तौर पे एरीज़ ख़वातीन की सासें जो एरीज़ से ही ताल्लुक़ हैं जिनका, तो वो ज़रा एक्स्ट्रा केयर करें। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ एरीज़ वाले जो हैं ख़वातीन और हज़रात, सदका जो है वो दें, और सदका जो है वो स्टार्ट कीजिए अपने इर्द गिर्द से, घर से, क्योंकि चैरिटी ऑलवेज़ बिगिनस एट होम। देखिए, जो करीब तरीन मुस्तहिकीन हैं, बहन भाई हैं, दोस्त अहबाब हैं, उनको, और उसमें फिर ये कीजिए आप कि कोई अनाज जो है आप ले लें, गंदम ले लें, बाजरा ले लें या मकई ले लें। ये जो है एक मुनासिब मिकदार, आप बाजरा अगर है तो वो आप परिंदों को डाल दीजिए इस हफ्ते में, दिन आप कोई भी रख लें। और ये जो गंदम है और जो मकई है ये आप अपने किसी मुस्तहिक को दे दें और उसको बता के दीजिए कि ये सदका है। या फ़त्ताहो या रज़्ज़ाक़ो या गनी, इसकी आप जो है तस्बीह फ़जर की नमाज के बाद 1 कर लें, 2 कर लें, तो ये आपके ऊपर है, जितना आपकी लगन है उतना कीजिए। उसके बाद हम चलते हैं टॉरस जो है उसके ऊपर। टॉरस वाले जो हैं उनके लिए ये है कि टॉरस, जिसको हम इसको बुधसोर भी कहते हैं, तो उसके लिए कि इस हफ्ते बाज़ कुछ अनएवॉइडेबल चीज़ें जो हैं उनसे आपने थोड़ा सा ना, अनएवॉइडेबल चीज़ें आप अवॉइड तो कर नहीं सकते, मगर उसकी बेस के ऊपर जो आपके नए प्लान्स हैं आपने उनको डिस्टर्ब नहीं करना। और
پھر ایک چیز اچھی ہے کہ کسی دوست نے اگر آپ کے ساتھ کسی کوپریشن کا تعاون کا وعدہ کیا ہوا ہے تو وہ دوست اپنا وعدہ پورا کرے گا. اور اس ہفتے آپ کو جو جاب والے لوگ ہیں، اس ہفتے آپ کو ایک نئی جاب کی آفر ہو سکتی ہے، اور وہ آپ کی پرانی جاب سے بہتر ہے، تو لہٰذا اس کے اوپر غور کر کے کنسیڈر کر کے اگر آپ کو جوائننگ ملتی ہے تو وہ آپ ضرور کیجیے. اور زیادہ جو ایکسپیکٹیشنز ہیں نا دوسروں سے، وہ کرنا آپ کے لیے ٹائم ویسٹیج کا باعث بن سکتا ہے. تو کائنڈلی آپ جو ہیں وہ کو بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ نہ رکھیں. اچھا، اس ہفتے جو ہے آپ نے ایک کام اور کرنا ہے کہ آپ نے میل ملاقات کرتے ہوئے جو ہے سوشلائزنگ کرتے ہوئے تھوڑا دھیان رکھنا ہے، احتیاط کرنی ہے. آپ نے کوئی غیر ضروری بات نہیں کرنی، کوئی غیر ضروری جیسچر، کوئی اس طرح کی کمٹمنٹ جو ہے وہ نہیں کرنی ہے. آپ نے کسی ایسے ایکٹ میں نہیں آنا آپ نے کہ جو آپ کے لیے کل کو پرابلمٹک ہو. اچھا، اس میں جو مجسور والے ہیں ان کے لیے جو اس ہفتے کے لیے صدقہ ہے وہ یہ ہے کہ انڈے جو ہیں 5 یا 7 انڈے وہ آپ کسی مستحق کو جو ہے وہ بتائیں اور صدقے کے طور پہ اس کو دے دیں. اور سورہ اخلاص جو ہے وہ عصر کی نماز کے بعد آپ پڑھیے، کوئی 41 بار اس کو پڑھ لیں. 5 دفعہ درود ابراہیمی پہلے پڑھ لیں، 5 دفعہ بعد میں پڑھ لیں، اور اس سے جو ہے بہت ساری جو ذہنی معاشی الجھنیں ہیں وہ آپ کی اللہ تعالیٰ دور فرمائے گا. اب ہم آتے ہیں جناب جیمنائی کی طرف. جیمنائی جو ہے جس کو برج جوزا بھی کہا جاتا ہے، ان کے لیے، جوزا والوں کے لیے آپ کے جو بہت سے کام ہیں وہ سرمایہ کی کمی کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں. تو اس ہفتے آپ نے یہ ہے کہ ان کا بھی ایسے ہی ہے کہ دوستوں سے، عزیزوں، رشتہ داروں سے کوئی ایکسپیکٹیشنز تھیں تو وہ اللہ تعالیٰ مدد کرے گا آپ کی، اور وہ پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ. تو آپ کی انویسٹمنٹ کی جو پرابلم ہے، اگر آپ نے اپنا کام کرنا ہے تو اس کے اندر وہ چیزیں آپ کی بہتر ہو جائیں گی، پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، یعنی آپ کا ایک مالی مسئلہ اس ہفتے میں اللہ تعالیٰ حل کر دے گا انشاءاللہ. باقی جو لوگ جاب کر رہے ہیں، آفس جابس کر رہے ہیں، ماحول میں تھوڑی اتنا کشیدگی رہے گی تو اس کو ایوائڈ کریں. مطلب کچھ اس طرح کی بات آپ بھی نہ کر دیں کہ ناگواری جو ہے وہ بڑھ جائے. کشیدگی تو آلریڈی ہے، تو آپ ایسی بات نہ کیجیے گا کہ آپ کے اینڈ سے جو ہے اس کو سمجھا جائے کہ جناب یہ بات جو ہے یہ آپ کی وجہ سے شروع ہوئی. تو جو خواتین ہیں ان کو کئی پینڈنگ کام جو رکے ہوئے ہیں، جو جیمنائی والی خواتین ہیں، کئی پینڈنگ کام انہوں نے روکے رکھے ہیں. تو اس ہفتے میں کوشش کریں کہ میکسیمم جو ہے وہ کمپلیٹ کریں، کیونکہ آگے آنے والا ہفتے جو ہیں وہ لگ رہا ہے کہ اور ذمہ داریاں آتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو اس ہفتے میں جو پینڈنگ کام ہیں، بیک لاگس ہیں، وہ ان کو کمپلیٹ کریں. اور جو بزرگ ہیں آپ کے، ان کی جو مخالفت ہے اس سے ذرا گریز کریں. آپ نے کنفرنٹیشن نہیں کرنی، وہ آپ کو کر سکتے ہیں، آپ نے جواب نہیں دینا. اچھا، جو جیمنائی والے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ جو صدقات ہیں وہ 2 ہیں. ایک تو آپ نیلے رنگ کا کوئی کپڑا جو ہے اس کا سوٹ کسی کو سلوا کے بنا کے دے دیں، جو آپ کی توفیق ہے. اور جو دوسرا یہ ہے کہ آپ کوشش یہ کریں کہ چاول جو ہیں اس کا صدقہ جو ہے وہ آپ، کچے چاول جو ہیں ان کا صدقہ وہ بھی کسی مستحق کو جو ہے وہ آپ دیں. اور ویسے تو درود شریف جو ہے ہر مسلمان کو، مومن کو پڑھنا چاہیے، مگر اس ہفتے جوزا والے جو ہیں وہ باقاعدہ طور پہ ایک تسبیح درود شریف کی جو ہے وہ کسی طرح کوئی بھی درود شریف جو ہے وہ نماز کے بعد جو ہے اس کا ورد کریں. اچھا، اب ہم نیکسٹ جو ہے ہمارا آتا ہے کینسر یعنی سرطان والے جو ہیں اس ہفتے بعض معاملات میں آپ کو لچک کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کیونکہ معاملات کا اگر سلوشن آپ چاہ رہے ہیں تو تھوڑی سی فلیکسیبلٹی، الاسٹیسٹی جو ہے وہ دکھائیں. اور آپ اپنا جو ایٹیٹیوڈ ہے اگر اس کے اندر تھوڑی سی تبدیلی لاتے ہیں، یہی بات کر رہا ہوں میں کہ جو آپ کرتے ہیں اپنے رویے کو چینج کرتے ہیں، لچک لاتے ہیں، تو پھر آپ کافی سارے فائدے جو ہیں وہ لے سکتے ہیں. اچھا، اس ہفتے جو ہے اپنی جو
प्रोफेशनल आपकी इंगेजमेंट्स हैं, मसरूफियात जो हैं, उससे घरेलू मामलात जो हैं मतलब हल होते नज़र नहीं आते। ज़रूर यानी ये मसरूफियात ज़्यादा हैं तो टाइम थोड़ा सा निकालें, क्योंकि घर के मामलात को भी जो है वो हल करना है और वो आप ही की तवज्जो चाह रहे हैं। अच्छा, अब फिर ये है कि पास्ट में जो आपने कोई मिस्टेक्स की हैं तो इस हफ्ते में बैठें, सोचें और उनसे ना लर्न करने की कोशिश करें, क्योंकि अब जो टाइम आपके पास टाइम फ्रेम आगे आ रहा है अल्लाह की मेहरबानी से, उसमें कुछ नए एक्सपीरियंसेस जो हैं वो आप अच्छे करने जा रहे हैं, तो माजी की गलतियों को उनसे रिलेट ना होने दें। अच्छा, इसमें फिर ये है कि अगर इस वीक में अगर लेट्स से आपको कोई पार्टनरशिप ऑफ़र कर रहा है, ख़वातीन हैं, हज़रात हैं, कोई पार्टनरशिप काम में अगर कोई ऑफ़र कर रहा है तो उसको सोच समझ के एक्सेप्ट करें, क्योंकि ये टाइम पार्टनरशिप या पार्टनरशिप्स इनकी एक्सेप्टेंस के लिए ये बेहतर टाइम है। अच्छा, इसके अलावा जो अपने आपके अखराजात हैं उनको ज़रा बैलेंस रखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इकॉनमी वाइज ये वीक ज़रा थोड़ा सा आपकी एक्स्ट्रा केयर का मुतकाज़ी है, तो आपने इसको थोड़ा सा ध्यान के साथ जो है एक्सपेंस को करना है। सरतान वाले जो हैं इनके लिए सूरह कौसर जो है वो 101 मरतबा जो है वो मगरिब की नमाज के बाद जो है इनको पढ़ना चाहिए, और 5 मरतबा दुरूद शरीफ पहले और 5 मरतबा बाद में। और इससे ये होगा कि रूहानी फ़वाइद जो हैं वो हैं, और अगर आप किसी तरह की कोई नेगेटिव मनफी मामलात में इन्वॉल्व्ड हैं किसी की वजह से, तो अल्लाह ताला इस सूरह कौसर की बरकत से उन नेगेटिव मामलात वाले मामले को भी ठीक कर देगा इंशाअल्लाह ताला। सरतानी हज़रात और ख़वातीन के लिए जो सदका है वो सब्ज़ रंग की जो दाल है उसका सदका आप करें, और अपनी तौफीक के हिसाब से जो है वो आपने जिसको देना है वो दें, और बता के दीजिए कि ये सदका है। लियो असद की तरफ मुझे यकीन है आप लोग बोरियत में तो नहीं जा रहे हैं, मगर ये है कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैक्सिमम जो पॉसिबल इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ एस्ट्रोलॉजिकली उसको शेयर करूँ। अच्छा, आप लोग जो हैं जल्दबाजी में ना आए इस हफ्ते में, क्योंकि आपकी वैसे भी जो ओवरऑल जो जल्दबाजी की आदत होती है वो आपकी तरक्की की राह में रुकावट बन जाती है। तो आपके जज्बातीपन की वजह से आपके बाज़ औक़ात जो बने बनाए काम हैं वो ख़राब भी हो जाते हैं, तो ज़रा थोड़ा सा जो है इसको इस हफ्ते भी वॉच कीजिएगा। अच्छा, इस हफ्ते में आपको कुछ बड़े इम्पॉर्टेंट डिसीजंस जो हैं वो बड़े नॉन सेंटिमेंटल तरीके से लेने होंगे, गैर जज्बाती तरीके से आपने जो है ना वो करने हैं डिसीजंस। इसी में देखें कामयाबी है, और वैसे भी जज्बाती होना, ज़रूरत से ज़्यादा ओवर इमोशनल होना, ओवर सेंटिमेंटल होना वैसे भी आपके लिए भी ठीक नहीं, और दूसरे लोग भी जो हैं वो पसंद नहीं करते। तो असदी हजरात जो हैं वो थोड़ा सा दे हैव टू कीप देयर कूल दिस वीक, वैसे हमेशा भी रखें मगर इस हफ्ते तो ख़ास तौर पे। अच्छा, ये है कि जो दूर पार रिलेटिव्स हैं आपके, समुंदर पार आप कहना चाहिए, उनकी तरफ से कोई इश्यूज़ जो हैं वो अराइज कर सकते हैं। तो बात फिर वहीं आ जाती है कि बी पेशेंट, सब्र तहम्मुल के साथ मामले को देखें, और उसके बाद जो है अगर कोई डिसीजन लेने वाला ज़रूरी है तो फिर लीजिए। अच्छा, जो शादीशुदा ख़वातीन हैं उनके लिए एक अच्छी न्यूज़ है कि ससुराल की तरफ से उनको कोई खुशी जो है वो मिलेगी इंशाअल्लाह। तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। और ये जो असदी ख़वातीन हैं, बाकी ये है कि जो मैं अर्ज़ कर रहा था कि सास के साथ जो ताल्लुकात हैं वो थोड़े और बेहतर हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और मैं ख़ास तौर पर रिक्वेस्ट करूँगा लियो वालों से कि देखें, जहाँ पे टेंशन का माहौल होता है ना, वहाँ पे एक बंदे को ज़िद छोड़नी होती है। तो अगर दूसरा बंदा किसी और बुर्ज से है और आप लियो हैं, तो आप अगर ज़िद छोड़ देंगे तो अल्लाह ताला फ़तह और इज़्ज़त जो है वो आपको अता करेगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, अब हम बात करते हैं आपके लिए सदक़ात की। तो लियो वालों के लिए
جو اس ہفتے کے صدقات ہیں وہ مکئی ہو سکتی ہے اور شکر ہو سکتی ہے. پیلے رنگ کی چیز کا جو صدقہ ہے وہ آپ دیجیے. اپنی جو استعداد توفیق اللہ رب العزت نے آپ کو عطا کی ہے اس کے حساب سے آپ جو ہیں یہ صدقہ دیں. دونوں دے سکیں تو دونوں صدقے دے دیں, اور جس کو بھی دیں بتا کے دیں. کوشش کریں کہ اپنے قریب ترین کوئی دیکھیں فرد جس کو یہ لگتا ہو صدقہ, تو یہ اس کو دے دیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا, اس کے دیے ہوئے رزق میں سے آپ نے دینا ہے. اللہ رب العزت جو ہے رزق کی تقسیم کرتا بھی ہے, اور رزق کی تقسیم کرنے والوں سے خوش بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ کے لیے اس ہفتے کا جو ورد ہے وہ 2 چیزیں آپ پڑھ سکتے ہیں. ایک تو آپ درود پاک کی جو تسبیح ہے وہ آپ کوئی وقت مقرر کر کے پڑھ لیجئے, یا دوسرا سورہ شمس جو ہے اس کی تلاوت آپ اگر کرتے ہیں فجر کے وقت, نماز فجر کے بعد اگر کرتے ہیں سورہ شمس کی تلاوت, تو وہ پورا دن جو ہے آپ کا وہ اللہ رب العزت کی خاص حفاظت میں جو ہے وہ آ جائے گا انشاءاللہ. اب ہم آتے ہیں بدھ سملا کی طرف, جس کو انگلش میں کہتے ہیں ورگو. کچھ لوگ اس کو ورگو بھی کہتے ہیں, تو ہم بہرحال ورگو کہتے ہیں. تو بدھ سملا جو ہے اس کے لیے خواتین حضرات کے لیے یہ ہے کہ جو لوگ باہر کا سفر پلان کر رہے ہیں, وہ یہ جو منتھ ہے یہ جو ویک ہے یہ باہر کے سفر کی پلاننگ کے لیے کافی فیزیبل ہے. اور اس ویک کے اندر جو سملہ والے ہیں ان کو روپے پیسے سے ریلیٹڈ جو ذہنی الجھنیں تھیں کہ کیسے ہوگا, کیا کریں گے, کس طریقے سے فلاں چیز کو مینیج کریں گے, کس طریقے سے فلاں چیز کو مینیج کریں گے, تو ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی مہربانی سے ان کے جو معاشی مسائل ہیں, روپے پیسے کے جو معاملات ہیں, وہ اللہ رب العزت اس ہفتے بہت بہتر کرنے جا رہا ہے. لہٰذا پلان کریں سفر کا بھی. اور اس ہفتے میں لوگ جو پاکستان سے باہر, اپنے ممالک سے باہر, جہاں پہ بھی بیچ رہے ہیں, اگر فورن ٹریول کا سوچ رہے ہیں تو اس ویک کے اندر اپنے کیس کی تیاری جو ہے, اپلیکیشن ہے یا جو بھی آپ نے ویزا کی فارمیلٹیز ہیں, وہ آپ اس ہفتے میں پوری کر لیجئے. اچھا, کچھ آپ کے اوپوننٹس جو ہیں, چاہے وہ بزنس میں ہیں, چاہے آپ کی جاب میں ہیں, آپ کی فیملی میں ہیں, ان کی تھوڑی سی مخالفت کا اس ہفتے آپ کو سامنا کرنا پڑے گا. تو اس سے آپ نے پریشان نہیں ہونا, وہاں پہ آپ نے اللہ رب العزت سے مدد مانگنی ہے, کیونکہ اللہ رب العزت جو ہے وہ جب اس سے خلوص نیت سے آپ کوئی چیز مانگتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کو جو ہے وہ عطا فرماتا ہے. اور یہ ہے کہ ود ان دا کنٹری بھی جو سفر ہے نا اس ہفتے میں, یعنی ایسے ہے کہ کچھ لوگوں کو دوسرے شہروں میں کام ہے, ٹریول کرنا ہے, جانا ہے, آنا, تو یہ اس ہفتے میں ٹریولنگ کا جو ویک آپ سمجھ لیجیے کہ یہ آپ کا ٹریول ویک ہے کام کے سلسلے میں. اچھا, آپ نے ایک کام کرنا ہے, ورگو والوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں میں کہ اسکن کے ایشوز کا خاص خیال رکھیں, کیونکہ اس ویک میں کچھ اسکن کی جو پرابلمز ہیں وہ ابھرتی ہوئی, رائز ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو آپ اپنی اسکن کا جو ہے دیکھیں, اس موسم میں, سردی میں, دنیا میں کہیں پہ بھی ہو تو عام طور پہ لوگوں کی پرابلم اسکن کی آتی ہے کہ ڈرائنس ہو جاتی ہے. تو اپنی اسکن کو کوشش کیجیے گا کہ موئسٹ رکھیں اور اس کو اس فارم میں رکھیں کہ یہ ڈرائنس کی طرف نہ جائے. اچھا, جو خواتین و حضرات ہیں ورگو, جو خاص طور پہ نئے شادی کے بندھن میں ابھی بندھے ہیں, ان کو یہ خیال رکھنا ہے کہ سسرال میں کوئی کسی قسم کا بھی ایشو جو ہے وہ کھڑا ہو سکتا ہے. تو آپ لوگوں نے جو ہے وہ بحث مباحثہ اور کانفلکٹ, اوور ڈسکس کرنا کسی چیز کو, ان ساری چیزوں کو ایوائڈ کرنا ہے, کیونکہ اسراف کریں گے ایک تو کمپلیکیشنز بڑھیں گی, اور دوسرے جو ہیں وہ باتیں بنائیں گے. آپ کی نئی شادی شدہ زندگی جو ہے اس میں تلخیاں بھرنے کی کوشش کریں گے, تو آپ اس کو خود جو ہے ایوائڈ کریں.
اچھا جی، اب اس میں جو برج سملہ والے لوگ ہیں ان کے لیے جو صدقہ ہے وہ کالے رنگ کا جو کپڑا ہے، آپ وہ کسی کو دے سکتے ہیں بطور صدقہ. ایک سوٹ کے برابر کا کپڑا جو ہے وہ دے دیں، یا کالے ماش جو ہیں اس کا آپ صدقہ دے دیں. اور جس کو بھی دیں اس کو آپ بتا کے دیں، اور کوشش کریں کہ اپنے آس پاس جو قریبی لوگ ہیں ان میں اگر چلا جائے کسی ضرورت مند حاجت مند کو، تو وہ اس کی قبولیت کا جو چانس ہے وہ بڑھ جاتا ہے اللہ رب العزت کے پاس. آپ لوگوں کو میں یہ عرض کروں کہ سورہ فلق اور سورہ والناس جو ہے یہ پڑھیں آپ عشاء کے بعد. 21 مرتبہ سورہ فلق اور 21 مرتبہ سورہ والناس، 5 مرتبہ درود ابراہیمی اول و آخر کے ساتھ. اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس دفعہ تھوڑا سا آپ کو مخالفین کا سامنا ہے اور یہ سارا معاملہ ہے، تو نماز فجر کے بعد 11 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے سورہ نصر. سورہ نصر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ. یہ سورہ مبارکہ جو ہے یہ آپ نے 11 مرتبہ جو ہے اول آخر 5 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس کو آپ نے پڑھنا ہے. تو دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے معاملات آپ کے بہترین طرف لے جائے، اور دین اور دنیا کی جو آسانیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے، اور اللہ پاک ہمیں اس قابل کرے کہ ہم دوسروں کے لیے بھی آسانی کا باعث جو ہے اللہ کی رحمت اور مدد کے ساتھ بن سکیں.